کی اس نشست اور آج کے اس بزم اور اس جلسے کے خطیب محترم کو آپ کے روبرو پیش کرنے سے پہلے بارات کے عنوان پر ایک نظم پیش کرنے کے لیے برادرم سفیر الدین ادریسی صاحب کو جن کا تعلق شہر ممبئی ہی سے ہے ان سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ آئیں اور ایک نظم بارات کے عنوان پر مختصر وقت میں پیش فرمانے کی کوشش کریں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دنیا کا نہیں تو بن اسلام کا فرزانہ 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 سن سن میرے بھائی سن بارات نہیں جانا او دین کے شیدائی بارات نہیں جانا ہے جہیزی انا جھوٹھی باراتی انا جھوٹھی یہ مرغ مسلم یہ بریانی چکن بوٹی باطل سے جو حاصل ہو جائز وہ نہیں کھانا سن سن میرے بھائی سن بارات نہیں جانا او دین کے شیدائی بارات نہیں جانا مفلس کی کہانی ہے بیٹی جو سیانی ہے مفلس کی کہانی ہے بیٹی جو سیانی ہے مجبور کیا تو نے تیری بات جو مانی ہے بیچی ہے زمیں اس نے بیچی ہے زمیں اس نے اب گھر میں نہیں دانا سن سن میرے بھائی سن بارات نہیں جانا او دین کے شیدائی بارات نہیں جانا زردار کی بیٹی تو آرام سے سوتی ہے لاچار کی بیٹی تو تقدیر پہ روتی ہے زردار کی بیٹی تو آرام سے سوتی ہے لاچار کی بیٹی تو تقدیر پہ روتی ہے جلوائے بہو بیٹی ماحول حریثانہ سن سن میرے بھائی سن
बारात नहीं जाना ओ दीन के शैदाए बारात नहीं जाना ना खौफ खुदा की है तू कैसा मुसलमान है जहेज की लालच में दिन रात परेशान है बेटी है तेरे घर भी मत भूल दीवाना सुन सुन मेरे भाई सुन बारात नहीं जाना ओ दीन के शैदाए बारात नहीं जाना सुन ले ऐसा फिरासी हो कोई भी कैसा वो जैसा भी करेगा जो वैसा ही भरेगा वो अब छोड़ दो कज़ाकी एक रोज है मर जाना सुन सुन मेरे भाई सुन बारात नहीं जाना ओ दीन के शैदाए बारात नहीं जाना दोस्तों एक छोटा सा तालिब इल्म हूँ मैं आप लोगों से गुजारिश करता हूँ कि आज के बाद कितने हमारे भाई हैं जो बारात नहीं जाएंगे हाथ उठा दें इंशाल्लाह और वादा करें अल्लाह रब्बुल आलमीन आप तमाम लोगों की नियतों को कबूल फरमाए अस्सलाम वालेकुम बहुत अच्छा